ایوان سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی تبدیلی کی خبروں کی گونج آنے لگی۔ نون لیگ کے رکن پنجاب اسمبلی خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ تنخواہوں میں اضافے کا علم وزیر اعظم کو بھی تھا۔ بولے، معاملے کے پیچھے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو ہٹانے کا پروگرام ہے۔ تنخواہوں کے اضافے کا تعلق ہے، اس پہ مختلف آرا رہی ہیں، لیکن جو ہماری اسمبلی کے ممبران کی اکثریت ہے ان کا موقف ہے کہ چونکہ ان کو ٹریولنگ بہت کرنی پڑتی ہے اور سارا دن ہلکے میں پھرنا پڑتا ہے تو تنخواہیں بڑھنی چاہیے۔ اس والے سے جو عمران خان صاحب کا ٹویٹ آیا تھا، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں وہ ایک صرف ایک شو کیا گیا تھا۔ بنیادی طور پہ جہاں تک ہمیں اطلاع ہے ان کے علم میں یہ بات تھی۔ سابق وزیر صحت پنجاب کا کہنا تھا کہ ارکان اسمبلی کی بڑی تعداد تنخواہوں میں اضافہ چاہتی ہے۔ بل کو مشترکہ طور پر منظور کیا گیا، تاہم طریقہ کار درست نہ تھا۔ اپوزیشن کا اس میں کپڑا موقف تھا، ہم چونکہ اس دن پی کے ایل اے کا بل تھا، ہم لوگ واک آؤٹ کر کے باہر آئے ہوئے تھے اور اس کے پیچھے ہمارے بھی ایک دو خیر لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو اس کو پاس کرا لیا گیا۔ میرا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے کہ یہ چونکہ اسمبلی نے مشترکہ طور پہ پاس کیا ہے اور اس میں ایک لوگوں کی بھارت تعداد وہاں پہ موجود تھی، تو ایک تو یہ بل پاس ہو جائے گا۔ خواجہ سلمان رفیق کا مزید کہنا تھا کہ موجودہ حکومت ناکام ہو چکی ہے، عمران خان اور ان کے ساتھیوں نے جتنی باتیں کی سب غلط ثابت ہوئی، کسی ایک پر بھی عمل نہیں کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔